أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ پاک کے بابرکت نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور تمام جہانوں کو پالنے والا ہے۔ wzf.com کی طرف سے تمام دیکھنے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی ویڈیو میں جو وظیفہ بیان کیا جا رہا ہے یہ آپ نے 8 رجب کے دن کو کرنا ہے۔ یہ وظیفہ بہت ہی مجرب ہے، جلد اثر کرنے والا ہے۔ یہ وظیفہ قرآن پاک کی سورت سورہ وتین کا وظیفہ ہے جو بہت ہی پاورفل ہے۔ اس وظیفہ کو کرنے سے آپ کا معدہ مضبوط ہو جائے گا، معدے کی تمام بیماریاں ختم ہو جائیں گی۔ اگر معدہ کمزور ہو، خوراک ہضم نہ کر پاتا ہو تو اس وظیفہ کی برکت سے معدہ مضبوط ہو جائے گا، خوراک جلد ہضم ہو جایا کرے گی، بڑا ہوا پیٹ کم ہو جائے گا، اور اگر بواسیر کا مرض ہو تو ہر طرح کی بواسیر ختم ہو جائے گی، اگر قبض کا مرض ہے تو وہ بھی دور ہو جائے گا۔ عمل کا طریقہ کار، 8 رجب کے دن آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ انجیر آپ 1 پاؤ یا آدھا کلو لے لیں اور 1 گلاس پانی کا لے لیں۔ سورہ وتین کو 41 مرتبہ پڑھیں۔ سورت کو پڑھنے سے پہلے اور آخر میں 11 مرتبہ درود شریف لازمی پڑھیں۔ درود شریف کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ سورہ وتین کو 41 مرتبہ پڑھنے کے بعد انجیر اور پانی دونوں پر دم کریں، پانی کو پی لیں اور انجیر کو 8 دن تک کھائیں، انشاءاللہ شفا مل جائے گی۔ اللہ پاک تمام اس ویڈیو کو دیکھنے والوں اور سننے والوں کو شفا عطا فرمائے، آمین۔ جو بھی اس ویڈیو کو دیکھے وہ کمنٹ میں آمین ضرور لکھے اور اس چینل کو سبسکرائب بھی کر لے۔ جزاک اللہ۔